یہ عوام کے منتخب نمائندے ہیں، یہ غریبوں کی غربت کس طرح دور کریں گے، یہ مظلوموں سے ظلم کس طرح دور کریں گے، یہ غریبوں کی لوٹی ہوئی دولت سے بنائے گئے ڈرائنگ روم ہیں۔ دیکھ لیا آپ نے اچھی طرح۔ اب ذرا آ جائیے اس کے مقابلے میں، یہ پڑوس کا ملک ہے انڈیا، یہ انڈیا کے وزیر اعظم ہیں۔ آپ کو بتا، ابھی کل پرسوں چائنا کے پریزیڈنٹ گئے ہیں انڈیا کے دورے پر، اسی ہفتے، معلوم ہے یا نہیں؟ چائنا کے پریزیڈنٹ گئے ہیں، دہلی میٹنگ کے بعد پرائم منسٹر انہیں اپنے گھر لے گیا ہے گجرات میں، پرائم منسٹر گجرات میں ان کا گھر ہے مودی صاحب، تو مودی پرائم منسٹر اپنے گھر لے گیا ہے، اور یہ چائنا کا وزیر پریزیڈنٹ اور انڈیا کا پرائم منسٹر زمین۔ اب ذرا آ جائیے اس کے مقابلے میں، یہ پڑوس کا ملک ہے انڈیا، یہ انڈیا کے وزیر اعظم ہیں۔ آپ کو بتا، ابھی کل پرسوں چائنا کے پریزیڈنٹ گئے ہیں انڈیا کے دورے پر، اسی ہفتے، معلوم ہے یا نہیں؟ چائنا کے پریزیڈنٹ گئے ہیں، دہلی میٹنگ کے بعد پرائم منسٹر انہیں اپنے گھر لے گیا ہے گجرات میں، پرائم منسٹر گجرات میں ان کا گھر ہے مودی صاحب، تو مودی پرائم منسٹر اپنے گھر لے گیا ہے، اور یہ چائنا کا وزیر پریزیڈنٹ اور انڈیا کا پرائم منسٹر زمین پر بیٹھے ہوئے ہیں مودی کے گھر میں۔ دیکھو فوٹو، وہ تھڑا نہیں ہوتا، تھڑا جس پر دری بچھائی ہوئی ہے، یہ اس کے اوپر اس نے چائنا کے صدر کو بھی بٹھایا ہوا ہے، اور خود انڈیا کا وزیر اعظم بیٹھا ہے۔ اس خطے کے سب سے بڑے دو ملک اس طرح بیٹھے ہیں، یہ ان کا کلچر ہے۔ شرم سے ڈوب مرو، تم یہاں جمہوریت کی بات کرتے ہو، جمہوریت اس کو کہتے ہیں۔ دیکھو یہ ابھی ٹی وی پر نہیں آئی پکچر، آئی ہے ابھی، میڈیا والے بولا بھی کرو نا ہاتھ ہلا کر، تاکہ پتا چلے کہ آپ سے پہلے بھی چیزیں ہمارے پاس آتی ہیں، مان لیا کرو۔ ابھی میڈیا پہ نہیں آئی، آپ کو دکھا رہا ہوں، اب بھلے آج رات اور کل سے ٹی وی پہ شروع ہو جائے گی، اور یہی انقلاب مارچ کے کیمرہ مین یہ ٹی وی پر پہنچائیں گے، کریڈٹ ان کو جائے گا۔ یہ ہے فرق عوام سے منتخب ہونے والے، ان کے لباس بھی دیکھ لو، اس کا سارا لباس، سارا لباس ہمارے وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ کے جوتے کے تسمے سے بھی کم قیمت کا ہوگا، اس کا تسمہ اور شاید انڈیا کے پرائم منسٹر کے 50 پورے ڈریس مکمل ہو جائیں خالی تسمے کی قیمت کے برابر۔ یہ زندگی ہے، یہ زندگی۔